बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की हमारी ये इंटरव्यू कोचिंग क्लास वो आपके इस्लामिक स्टडीज़ के हवाले से है। आज हम बात करेंगे व्हाट इज़ इस्लाम। इस्लाम के हवाले से मुख्तलिफ सवालात होते हैं और ऑब्जेक्टिव वाइज बनते हैं, सब्जेक्टिव वाइज बनते हैं। सबसे पहले यहाँ पर इस्लाम बेसिक जो इस्लाम के हवाले से जो इंफॉर्मेशन है, इस्लाम के हवाले से जो मालूमात है उनको डिस्कस करते हैं। व्हाट इज इस्लाम, इस्लाम क्या है। इस्लाम का मादा वो सलम से निकला है, सलम यानी वो वे ऑफ लाइफ। इट इज अ वे ऑफ लाइफ। कौन सा वे ऑफ लाइफ है? जिसमें सलामती ही सलामती है, जिसमें सलामती ही सलामती और अमन ही अमन है। यानी इसका मादा जो अखज़ किया गया है वो सलामती से अखज़ किया गया है, सलामती से। इस्लाम का मादा सलामती से लिया गया है और इस्लाम अमन का मजहब है। इट इज द रिलीजन ऑफ पीस। ये मजहब अमन का मजहब है, इसलिए इसका नाम इस्लाम रखा गया है। इसका नाम ही इस्लाम रखा गया है। और ये पूछा जाता है कि इस्लाम का पुराना नाम क्या था। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी पैगंबर आए उनका मंबा व मावा और बेसिक जो उनका पैगाम था वो एक राह है और वो है ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। और ये ला इलाहा इल्लल्लाह जो है ये इस्लाम है। इस्लाम का पुराना नाम दीन हनीफ था। इस्लाम का पुराना नाम दीन हनीफ था। और दीन हनीफ को अगर हम गहराई से इसका तजज़िया करेंगे तो दीन हनीफ के मानी है स्ट्रेट वे। दीन हनीफ के मानी है स्ट्रेट वे यानी सिरात मुस्तकीम। ये वो मजहब है जो सिरात मुस्तकीम रहा है पहले दिन से, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कलिमा एक रहा है और वो है ला इलाहा इल्लल्लाह। यानी कोई माबूद बरहक नहीं मगर अल्लाह है। अल्लाह वाहिद माबूद बरहक है जिसकी इबादत की जा सकती है और उसको फॉलो किया जा सकता है। और वाहिद जो इल्लाह है पूरी कायनात में वो कौन है? वो अल्लाह रब्बुल इज्जत है। और इसका पुराना नाम दीन हनीफ था और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के साथ ये कंप्लीट हुआ और आजकल इसको कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ कहा जाता है। व्हाट इज इस्लाम? इस्लाम इज अ रिलीजन विच इज अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो जिंदगी के हर पहलू के बारे में आपको रहनुमाई फराहम करता है। यहाँ पर आते हैं इस्लाम के जो बेसिक अरकान है। इस्लाम के बेसिक अरकान, इस्लाम और ईमान का यहाँ पर मैं आपको डिफरेंशिएट करवाता हूँ। इस्लाम के जो बुनियादी अरकान है, बाद में ईमान के अरकान पढ़ेंगे। यहाँ पर मैं आपको इस्लाम के अरकान बताता चलूँ। इस्लाम के जो बुनियादी अरकान हैं वो 5 हैं। देयर आर 5 पिलर्स। 5 पिलर्स हैं और वो क्या है? वो कलमे की गवाही देना, ये कलमा पढ़ना ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और उसके अलावा जो आपके 4 बेसिक बुनियादें हैं यानी नमाज, ज़कात, रोज़ा और हज। कलमा पढ़ना, नमाज, ज़कात, रोज़ा, हज, ये 5 पिलर्स हैं। ये आपके 5 पिलर्स हैं और आपके वो सतून है जिस पर इस्लाम की इमारत, इस्लाम का खेमा जो है वो कायम है। आते हैं ईमान की तरफ। ईमान जिसको आप फेथ कहते हैं, फेथ। ईमान और इस्लाम के दरमियान डिफरेंशिएट करें। इस्लाम इज अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। और ईमान के मानी जो है, ईमान के बुनियादी मानी को अगर आप अरबी में डिक्शनरी देख लें तो ईमान के मानी है जानना। ईमान के मानी क्या है? ईमान के मानी है जानना, या इसके दूसरे मानी है अकीदा रखना, अकीदा रखना। और ईमान के जो बेसिक पिलर्स हैं, ईमान के जो बेसिक पिलर्स हैं और वो क्या है? 7। देयर आर 7 बेसिक पिलर्स ऑफ आपके ईमान के। वो 7 पिलर्स क्या है? आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूलिही व बिल यौमिल आखिरी व क़द्र खैरिही शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बाअस बादल मौत। ये जो 7 बेसिक इसके पिलर्स हैं, ये एक शख्स,
ایک انسان اگر وہ عقیدہ رکھتا ہو کہ ان 7 چیزوں پر تو وہ کیا ہے, وہ اس پر مومن بھی ہی ہے. یعنی ان 7 عقیدوں کے رکھتے ہوئے وہ اس پر مومن بھی ہی ہے. اس کے بعد آپ کے اسلام میں مذہب کا لفظ آ جاتا ہے. مذہب یہ بھی ریلیٹڈ چیز ہے. آپ کے اسلام سے, آپ کے ایمان سے ریلیٹڈ چیز مذہب ہے. مذہب اور دین, یہ آپ ایمان اور اسلام, اس کو آپ دین کہتے ہیں. دین, اور دین کیا ہوتا ہے؟ دین وے آف لائف ہوتا ہے جو ایک انسان کو زندگی گزارنے کے تمام طریقے بتاتا ہے. اور اس کی مختصر تعریف یہ کی جا سکتی ہے کہ یہ ایک مکمل ضابطۂ حیات ہوتا ہے, کمپلیٹ کوڈ آف لائف. جبکہ مذہب کو اگر ہم ڈسکس کریں گے تو مذہب کیا ہے؟ مذہب چند عبادات کے طریقوں کا نام ہے. یہ چند بیسک بلیفز, کچھ عقیدے اور عبادت کے طریقوں کا نام ہے. جس طرح آپ کو اسلامک جو مسلمانوں کے مختلف تھاٹس ہیں اس میں آپ کو 5 تھاٹس ملیں گے. یعنی بیسک جو آپ کے فقہ ہیں وہ اسلام میں 5 فقہ ہیں. وہ فقہ سے مراد یہاں پر ہم مذہب لے لیتے ہیں. یعنی یہاں پر آپ کا فقہ حنفی, جو ہمارا فقہ ہے فقہ حنفی. فقہ حنفی یہ عبادت کے چند طریقوں کا نام ہے. یعنی امام صاحب نے, بالفرض میں آپ کو نماز کے حوالے سے سمجھاتا ہوں. امام صاحب فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر ہاتھ رکھ کر نماز پڑھی, امام صاحب. جبکہ ہمارے ہاں یہاں پر ایک فقہ جعفریہ ہے. فقہ جعفریہ جو امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا فقہ ہے. امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے جو فالورز ہیں جن کو شیعہ کہا جاتا ہے, وہ نماز میں ہاتھ اس طرح نیچے چھوڑتے ہیں. اور آپ کے بعض مذہب والے ہاتھ یہاں پر رکھتے ہیں, بعض اس طرح دعا کی طرح ہاتھ اٹھا کر جو ہے وہ آپ کے نماز پڑھتے ہیں. یعنی مذہب میں عبادتوں میں کچھ اختلاف ہوتا ہے لیکن دین ان کا ایک ہوتا ہے. اس لیے دین بنیادی سرچشمہ ہوتا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ انسانیت کو راستہ بتانے کا سب سے بنیادی سرچشمہ ہے, جو آدم علیہ السلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک آنے والے تمام جو نبی تھے, تمام جو پیغمبر تھے, اور وہ ان کو الہام ہوتا تھا, ان پر وحی آتی تھی. الہام اور وحی کے بارے میں بھی میں آپ کو بتاتا چلوں. الہام سے مراد ہے دل میں کوئی بات ڈال دینا. دل میں کوئی بات ڈال دینا الہام کہلاتا ہے. اور وحی سے مراد ہے جبرائیل امین کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا پیغام کسی نبی تک پہنچانا اور نبی کا یہ پیغام ٹرانسفر کرنا دنیا کے دیگر انسانوں تک, یہ وحی کہلاتا ہے. اور الہام دل میں کوئی بات ڈال دینا. نبی کے دل میں کوئی بات اللہ رب العزت کی طرف سے ڈال دی گئی اور انہوں نے اپنی امت کو بتائی. اور الہام جو ہے قرآن عظیم الشان کے حوالے سے ہمیں پتہ ہے کہ قرآن غیر انسانی مخلوق کو بھی ہو سکتا ہے. جس طرح سورہ آپ کی سورہ نحل ہے, سورہ نحل جو ہے وہ ہانی بی کے حوالے سے ہے. ہانی بی, نحل عربی زبان میں نحل سے مراد ہے شہد کی مکھی. اور شہد کی مکھی کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے شہد کی مکھی پر الہام کر دیا ہے. اور الہام کیا کیا ہے کہ شہد کی مکھی پھولوں کے پاس جا اور اس سے رس اکٹھا کر, اور اس بعد میں اس شہد کی مکھی کے پیٹ سے شہد نکلتا ہے. یعنی اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہم نے الہام کیا. کس کو الہام کیا؟ شہد کی مکھی. اور یہ کسی غیر پیغمبر انسان کو بھی ہو سکتا ہے. جس طرح الہام کی گئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو, جب عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے پاس یہودی آئے کہ یہ بچہ کہاں سے آیا, تو عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو الہام ہوا کہ یہ بچہ میں روزے سے ہوں, آپ اس بچے سے پوچھے جو بچہ پنگوڑے میں ہے. اور پنگوڑے میں بچے نے بتا دیا انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیہ, یعنی میں اللہ کا بندہ ہوں, اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے. تو آج کے آپ کی اس کوچنگ لیکچر میں اسلام کے حوالے سے بس اتنا ہی. مزید اگلے لیکچر میں اس کو آگے بڑھائیں گے. بتاتا چلوں کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور سائٹ پر دیا ہوا آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیں. کمنٹ سیکشن میں آ کر ہمیں بتائیں کہ کس طرح اس سلسلے کو مزید بہتر کیا جا سکتا ہے. پہلے میں نے بتایا
کہ بلوچستان پبلک سروس کمیشن کے تھرو مختلف لیکچررز کے حوالے سے 380 اسامیاں جو ہے ویکنسیز وہ 2030 کے سٹارٹ میں اناؤنس ہونے جا رہی ہیں. ڈی ایس پی کی ڈائریکٹ پوسٹیں آ رہی ہیں, ایف آئی اے میں بھی پوسٹیں آ رہی ہیں. تو ہمارے ساتھ رہے گا انشاءاللہ, آپ کی یہاں سے تیاری ہوتی رہے گی. اور سائٹ پر دیا ہوا آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو سے آپ بر وقت آپ کو اطلاع دی جا سکے.